अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। कांग्रेस पार्टी तरफ ये जम्मू कश्मीर मज नवें जिले सदरन हुंद ऐलान करना आव तो जिले वर्मल बापत मीर इकबाल जिले सदर बनाना आई तत पार्टी दफ्तरस पे प्रोग्राम साइंस करना आमुत यथ मज इरफान हफीज लोन तो दोमियो लीडरों शिरकत कर अत मौकस पे ये मीर इकबाल जिले सदर बनस हवाले वालहन इस्तकबाल करना आव तत तमो वोनमुत जिलस मज पार्टी मजीद मजबूत बनावनस हवाल रोजन तम चुकसान काम करान युत जन ज्यादा खुद ज्यादा लूक पार्टी सहित वाबस्त सपदन। थैंक यू आप सबका, उन सबका शुक्रिया जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया इस प्रोसेस में। आप सबको पता है ये प्रोसेस पिछले 2 महीने से चल रहा था। दिल्ली से AICC से यहाँ ऑब्जर्वर्स की टीम आई थी, वो 10 से 12 दिन यहाँ पे बारामूला में रहे और वो हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी में गए, हर ब्लॉक में गए, हर कोशिश उन्होंने की कि हर एक जो भी कांग्रेस का वर्कर होगा, चाहे सीनियर होगा या हमारे यूथ से होंगे या स्टूडेंट यूनियन से होंगे या महिला कांग्रेस से हुए, दे ट्राइड कि वो हर एक से मिले, उनसे इंडिविजुअली उनकी राय पूछी और उसके साथ साथ सिविल सोसाइटीज़ की बात करें उनसे भी मिले, ट्रेड यूनियन से मिले, यहाँ पे उनसे बात की। तो आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑल दोज हु सपोर्टेड मी इन दिस प्रोसेस और उन सब का भी शुक्रिया जिन्होंने मुझे सपोर्ट नहीं किया। आई विल ट्राई टू, जो उनने मुझ में कमी पेशी देखी होगी, आई विल ट्राई टू वर्क ऑन दोज जो डिफिशेंसीज उन पर भी मैं काम करूँ और उन लोगों को भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया एंड आई विल ट्राई टू डिलीवर एज पर दियर एक्सपेक्टेशंस। और सबसे बड़ी बात, मैं अपनी जो हाई कमांड है उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और आपके माध्यम से भी इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा उनसे ये बात पहुँचाने की कि जिस टैक्सी स्टैंड यूनियन टंगमर्ग तरफ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस साज करना आमुत यथ दौरान जिम्मेदारों तरफ वन आव यदवे खेलो इंडिया खेलो वरी 2023 मज तमो पन खदमत अंजाम दिस ताहम आज ताम तिहुंद पोस वागुजार करना आमुत यम किन तम मुश्किलन मज हेन आय। जिम्मेदारों तरफ इंतजामिया मांग करना आमज अत मामलस कुन गस खास जोन दिन युन युत जन तिमन बथिन वोल मुश्किल दूर करने इन। हमारा जो खेलो इंडिया 2023 हुआ, हमसे गाड़ियाँ ली है, ये उसका ऑर्डर है, उसका ऑर्डर है 2023, उसका ऑर्डर हमारे पास है। हमने इसकी कॉपी जो है स्पोर्ट्स काउंसिल है, स्पोर्ट्स काउंसिल को भी दी है, ARTO साहब ने हमारे उस वक्त दी है ये स्पोर्ट्स काउंसिल मैडम, उन्होंने हमें रसीद भी दिया है। मगर बदकिस्मती की बात यह है कि 2023 से आज तक 9,27,000 रुपया हमारा पेंडिंग है। 2025 का जो खेलो इंडिया हुआ तो उसमें J&K स्पोर्ट्स काउंसिल ने बाज़ाब्ता एक टेंडर निकाली है, उसने हमसे गाड़ियाँ ली है टंगमर्ग टैक्सी स्टैंड से। जो प्रेसिडेंट हमारे साथ हैं शबीर साहब, इससे गाड़ियाँ ली हैं। तो जो हमारे ऑनरेबल MLA साहब हैं फारूक अहमद शाह साहब, तो उसको भी इस बारे में इसकी इल्मियत है, क्योंकि हमने इसको कहा था कि इसमें आप इंटरवेन करें कि हमारी पेमेंट जो है अभी पूरी नहीं। उसने 15 लाख कुछ पैसा हमें दिया है, बाकी तकरीबन 6-6.5 लाख रुपया अभी हमारा उसका भी पेंडिंग। हम अपनी जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, डायनेमिक एडमिनिस्ट्रेशन, DC साहब हमारे हैं, RTO साहब जो है हमारे RTO कश्मीर श्रीनगर जम्मू कश्मीर, और हमारे ARTO साहब जो अभी इस वक्त बारामूला के हैं। हमारी मोदबराना गुजारिश है हमारी, क्योंकि हमें ड्राइवर ने बड़ा परेशान कर रखा है, हमारा तकरीबन जो हमारी पिछली 2023 की हमारी पेंडिंग, जो हमारी पेमेंट पेंडिंग है वो है 9,27,000 रुपया, वो भी हमें वागुजार की जाए इस खेलो इंडिया करने से पहले। साल यहाँ पे खेलो इंडिया लगता है या कोई भी इवेंट यहाँ पे हो जाता है, हम लोग उसमें साथ रहते हैं ताकि वो इवेंट कामयाब हो। और दूसरी बात ये है, पिछले साल 2023 और 2025 में जो खेलो इंडिया यहाँ पे हुआ है, इसमें बाज़ाब्ता एक टीम आती है यहाँ पे। जब खेलो इंडिया लग जाता है तो इसमें क्या होता है, सपोर्ट्स काउंसिल के जितने भी 2-4 आदमी आते हैं वो यहाँ पे एंट्री करते हैं गाड़ियों की कि उनको कितनी गाड़ियाँ ज़रूरत पड़ती है, चाहे 10 गाड़ियाँ हो, चाहे 100 गाड़ियाँ हो, चाहे 300 गाड़ियाँ। हम उनको यहाँ पे शाना बशाना साथ रहते हैं, उनको गाड़ियाँ हम देते हैं। और दूसरी बात ये है, हमारा पेमेंट पिछले 2025 का पेमेंट अभी 6.5 लाख अभी भी बंद पड़े हुए। हम कई बार सपोर्ट्स काउंसिल के ऑफिस में गए हैं, वहाँ पे हमने इनके खिलाफ कंप्लेन की है। अगर इसमें क्या होता है, अगर कोई ठेकेदार इसमें आ जाता है
تو اس کو کیا کرنا ہوتا ہے, اگر ان سے اچھا نہیں بن پاتا ہے اس کو کیوں دیتے یہ بار بار, اس کا کیا مطلب. ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ کھیلو انڈیا آنے والا ہے, ہم تب تک گاڑیاں ان کو نہیں دیں گے جب تک ہمارا پیمنٹ نہیں آ جائے. لیبر محکمہ طرف آج سوپرس مز مزورن ہندین حقوقن حوالہ زانکاری پروگرام سائنس کرنا آمت, یت مز محکمہ کے ذمہ داروں علاوہ دویمن محکمن ہندو عہدیداروں تو مقامی لوکو تہ شرکت کر. ات موقع پہ یہ تقریب مز موجود لوکن تہندین حقوقن حوالہ زان دن آئی, تت ذمہ داروں طرف ون آمت زیتن پروگرامن ہند سانس روز برو کن تہ جاری یت زن یمن لوکن مکمل زان حاصل سپدے. سینٹرل لیبر لاز تھے 29 لیبر لاز تھے, بہت کم ہے, منیمم ویجز سے نیچے ہے. ان سکلڈ کے لیے 311, ایسے سیمی سکلڈ کے اسٹیبلشمنٹ میں. السلام علیکم, جیسا کہ آپ جانتے ہیں ابھی یوٹی بر میں 4 نئے لیبر کوڈز کی آئی سی کمپیننگ چل رہی ہے. وردی لیبر کمشنر سر کی ڈائریکشنز اور ڈپٹی کمشنر بارہمولہ کی ڈائریکشنز فالو کرتے ہوئے ہم نے آج یہاں پہ ویلکنز انسٹیٹیوٹ سوپور میں ایک پروگرام رکھا تھا. جو 4 لیبر کوڈز جن پہ ڈیلیبریشن ہوئی وہ ہے کوڈ آن سوشل سیکورٹی, کوڈ آن ویجز, کوڈ آن انڈسٹریل ریلیشنز اور کوڈ آن آکوپیشنل سیفٹی. تو ان 4 کوڈز کے بارے میں ہم نے یہاں پہ جو ڈفرینٹ ایچ آرز آف کالجز, پرائیویٹ اسکول, کالجز, انڈسٹریز اور ڈفرینٹ جو یہاں پہ فیڈریشن ہے وہاں کے لوگ آئے تھے, ان کو ہم نے ان 4 کوڈز کے بارے میں اویئر کیا. ابھی اگر ہم نئے کوڈز کی بات کریں گے, اس میں ایک منیمم ویج فلور ریٹ بنائی گئی ہے پورے نیشنل لیول پہ. تو اس میں ایک پراپر یونیفارمٹی لائی گئی ہے. منیمم ویجز ہر کسی کے لیے اپلیکیبل, ہر کسی امپلائی کے لیے اپلیکیبل ہوں گے. اس سے پہلے ایک شیڈیولڈ امپلائمنٹ ہوتا تھا کلاس, وہ اب کلاس ختم ہو چکا ہے. ہر کسی امپلائی کو منیمم ویج پے کرنا ہی کرنا ہے. 7 تاریخ سے پہلے ویجز اس کو ڈراپ دینی ہے. فکس امپلائمنٹ میں 1 سال کے بعد ہی گریچوٹی کے لیے امپلائی جو ہے ایلیجیبل ہو جاتا ہے. اپوائنٹمنٹ لیٹرز مینڈیٹری کی گئی ہے, ہیلتھ چیک اپس رکھے گئے ہیں, ESIC اسکیم کوریج بڑھایا گیا ہے. تو اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے, بہت ساری ان ڈیٹیل ان 4 لیبر کوڈز آف ناؤ جو منیمم ویجز ان سکلڈ کے لیے وہ 311 روپے ہے. بٹ مے بی ان ریسنٹ ٹائمز یہ مت ریوائز ہو جائے گی, نئی فلو ویج ریٹ جو ہے وہ آ جائیں گی. تو جہاں پہ جس کو نہیں پتا ہے کہ ویج کیا ہے کیا نہیں ہے, وہ ہم سے کانٹیکٹ کرے, ہم ان کو اویئر کریں گے پراپرلی. ایک پراپر فلو چارٹ بنتا ہے اس کا کہ ان سکلڈ کا کتنا ہے, سیمی سکلڈ کا کتنا ہے, ہائیلی سکلڈ کا کتنا ہے. اگر کسی کو بھی لگ رہا ہے کہ اس کے رائٹس جو ہے وہ برابر نہیں مل رہے, دے کین کانٹیکٹ دا ڈپارٹمنٹ. ڈاک بنگلہ اننت ناگس مجھ آج PDP طرف پروگرام سائنس کرنا آمت, یت مز پارٹی لیڈرو تو ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ پارٹی معاملن تو موجودہ صورت حالس حوالہ کتھن دل دن آو, تت ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن ضلعس مز پارٹی مزید مضبوط بنانے باپت کام کریں, یت زن زیادہ کھت زیادہ لوگ پارٹی ست وابستہ سپدن. یل زن ات موقع پہ عمر سرکار نقطہ چینی کران ون آو یم وعدہ لوکن ست کرنے آمت, تم وعدہ پورہ کرنس مز عمر سرکار پور پہ ناکام سپزمت. انشاءاللہ آپ نے دیکھا 2002 میں بھی حالات ایسے تھے, آج بھی حالات ایک سائڈ 50 MLA ہونے کے باوجود ہوتا تو کچھ نہیں ہے. صرف رونا دھونا, صرف لیٹے ہوئے ہیں ٹوٹل مرکزی سرکار کے سامنے. اور لوگوں کو ہر ایک آپ پاور سینیریو دیکھتے ہیں, آپ کوئی بھی لاکھ نوکریاں, 12 گیس سلنڈر, کوئی بھی چیز جو کہی, مطلب وہ سیلف گول ہوتے ہیں نا, سیلف گول خود کو کیے, خود باتیں بولی, خود کہا میں یہ کروں گا, کچھ دنوں میں آپ کو نوکریاں شروع کروں گا, کچھ تو ہوا نہیں. دیکھیے یہ جو میکڈم ہوا یا یہ جو عام جو یہ کام ہوتے ہیں, یہ تو گورنر راج میں بھی ایسے ہی ہوتے تھے, یہ تو اس سے زیادہ ہوتے تھے. لیکن عمر صاحب کہتے ہیں سب کچھ, وہ تو کہتے ہیں کہ دلی میرے ساتھ ٹھیک ہے, باقی گورنر صاحب مجھے کچھ کرنے نہیں دیتے. جو میں نے سنا وہ تو وہی میں نے سنا. تو عوامی سرکار ہوتی ہے. میں آپ کو یہی تو ان کو بھی بول رہا تھا کہ گورننس کا نیا ماڈل مفتی صاحب نے 2002 میں سکھایا. جب آپ گورننس کرنا جانتے ہیں, جب آپ چاہتے ہیں میں کروں, جب آپ کو یہاں درد ہو تب انسان ڈیلیور کر سکتا ہے. جب بجٹ میں پراویژن ہی نہیں تھا, جب بجٹ میں پراویژن رکھا ہی نہیں 12 سلنڈر دینے کا, تو دے گا کیسے؟ جب بجٹ میں ہے ہی نہیں 200 یونٹ فری دینے کا, تو دیں گے کیسے؟ بس یہ کہنے کی باتیں ہوتی. اگر اس بجٹ میں 12 سلنڈر اس نے بجٹ میں رکھے تو دے گا, بجٹ میں رکھے تو جھوٹ. 200 یونٹ کیا, میں کہتا ہوں 50 یونٹ شروع تو کریں, مگر جب بجٹ میں رکھا جائے تو. اگر بجٹری پروویژن ہے ہی نہیں تو کس مد سے؟
شمالی کشیر ہندس سنبل بنڈپورس مز آز PDP طرف پروگرام ساز کرنا آمت یت مز پارٹی لیڈرو تو ورکرو شرکت کر ات موقع پہ پارٹی معاملن تو موجودہ صورت حالس حوالہ کتن دل دن آو تت ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن علاقس مز پارٹی مزید مضبوط بنانے باپت کام کرن یت زن زیادہ کھت زیادہ لوگ پارٹی ست وابستہ سپدن ات موقع پہ یہ کئی سیاسی کارکن PDP یس مز شامل سپد تت پارٹی لیڈرو تو ورکرو طرف تہد والیاہن استقبال کرنا آمت ہمارے بھائی مفتی محمد سیف کا 7 تاریخ کو جو اس پر ہمارے میٹنگ طلب کی تھی یہاں پر تو اس کے کارکنان کو ڈائریکشن دی گئی تھی کہ کہاں سے آپ نکلو گے کہاں سے پہنچو گے اسی سلسلے میں یہ زور اور زبردست سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے آپ کو ہمارے ساتھ بیٹھ کے اور کشمیری لوگوں کے دل جیتنے کی بات کریں چپ کے سادے ہوئے ہیں ہم نے سوچا تھا ہم نے اور ٹائم مانگا تھا کہ انہوں نے ہمیں وہ نیشنل کانفرنس دھوکہ دے دی اس میں کوئی دو رائے نہیں مجھے امید تھی جو ہمارا MLA کم سے کم وہ کوئی بات تو سچ بولے اس نے ہمیں کہا تھا اس نے لوگوں کو کہا تھا کہ ہم نے اس کو کمیٹی بنائی ودن ڈیز ایک آرڈر ملنے والا ہے ہم نے سوچا اگر ہم اس میں کوئی سیاست کریں گے وہ پھر یہ کہیں گے کہ ہمیں سیاست اس کی وجہ سے پیچھے چلا گیا ہم اس کو پھر گزارش کر رہے ہیں کہ اس کو لوگوں نے چنا ہے ہم نے لوگوں سے ووٹ مانگا اس پہ تو وہ لوگوں کے مسائل حل کرے گی اس لوگوں کا کیونکہ روزگار ہزاروں لوگوں کا روزگار کا مسائل ہمیں ابھی تک پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہمارے جو بھی سہولیات آپ دیکھیں گے طبی سہولیات جو بھی ضروریات زندگی کے اس میں نیشنل کانفرنس کے MLA ابھی تک رہے ان کے اس میں فیل رہے ہیں کارکردگی جو ہے ابھی تک اس 1 سال میں وہ بالکل زیرو کے برابر ہے 7 کروڑ روپے بانٹا گیا اور ان لوگوں کو بھی چیکیں دی گئی ان گاؤں میں جہاں پر سیلاب آیا ہی نہیں تھا جن کا سیلاب ہی نہیں تھا جو نا پہاڑ پر ان کو بھی چیکیں دی گئی لیکن ہمیں اس وقت یہ نہیں کیونکہ ہمیں ایک اطمینان ملا لوگوں نے اس وادی کشیر مز یہ خشک موسم روزن ست سردی مز اضافہ وچھن تت جنوبی کشیر ہندس ضلع کلگام ست تعلق تھون والو باغ والو طرف مویوسی ہند اظہار کران ون آمت خشک موسم روزن ست تہندین میوہ باغن نقصان سپدن خطرہ لاحق سپدمت یل زن یمو باغ والو طرف ون آو پتمہ وری یہ موسمی مار تو نیشنل ہائی وے بند سپدن ستس میوہ سٹھا نقصان سپد تت مرکزی سرکار طرف نیوزی لینڈس کن ژوٗنٛٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ ٹیرف کم کرنا آمت یم یمن مز خدشات پٲدٕ سپد یل زن یمو لوکو طرف سرکارس منگ کرنا آئی کشیر مز روزن والن میوہ باغ والن تو ات سنس ست وابستہ دویمن لوکن ہند گژھِ خاص خیال تھاونہٕ یُن یُتھ زن تمن مز پٲدٕ سپدمٕتۍ خدشات دور کرنہٕ ین یمو لوکو طرف جموں کشمیر سرکارس منگ کرنا آمٕژ KCC لون معاف کرنس حوالہ گژھن قدم تلنہٕ ین یُتھ زن یمن بٕتھِ ین وٲلۍ مشکل دور کرنہٕ ین نیبرم ژوٗنٛٹھ اوٚن امہ سۭتۍ ریاست خاص کر کشمیر یۄس زن میوہ صنعت یم بربٲدی کرنس پٮ۪ٹھ کمر کٔسِتھ یُس زن پٔتمیو 3-4 ؤرۍیو پٮ۪ٹھ أکِس کسانس پنٕنۍ لاگت تہِ آیہِ نہٕ باغن کینٛہہ برابٲری سۭتۍ گوٚوا ژالہ بٲری سۭتۍ گوٚوا یا کُنہِ تہِ آفاتو سۭتۍ گوٚوا روڈ بنٛد کرنہٕ سۭتۍ گوٚو پرکہِ واریاہ کسانس ڈیمیج یُس زن سُہ وُنہِ تہِ سندٲرِتھ چھُنہٕ ہٮ۪کان کینٛہہ دوٚیِم وۄنۍ یُس آز آفات چلان چھِ یِمو ہسا کوٚر نیبرِمن مٲلکن سۭتۍ ژوٗنٛٹھٮ۪ن محدٕ تمہِ سۭتۍ چھُ اگر کینٛہہ کُنہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد کینٛہہ بچاو اوس سٹورن منٛز مال چھُ تمہِ سۭتۍ گژھِ واریاہ یۄس زن یہِ ریٖڑ کی ہڈی چھِ اتھ پھٕٹہِ کمر اسلیے چھِ أسۍ گورمنٹس گُزٲرِش کران اگر تٔمِس کسان سٕنٛز درد چھِ اگر تِم دپان چھِ أسۍ ہسا چھِ کسان سٕنٛز کانٛہہ سہوٗلیت واتناونہٕ خٲطرٕ تیٚلہِ گژھن تِم نیبرِم ژوٗنٛٹھِس یہ ہسا یہِ بارٕ ٹیکس لگٲیِتھ ییٚتہِ کِس ٹیکس فری کرٕنۍ تہٕ تیٚلہِ چھُ ییٚتہِ کِس کسانس بچنٕچ یہ ہسا یہِ آسٲیش نتہٕ اگر تہن گٔے نہٕ کینٛہہ یِمو نیبرِم سٕے ژوٗنٛٹھِس پٮ۪ٹھ کمر تھوٚو تیٚلہِ چھُ ییٚتی گورمنٹن یہِ عہد کوٚرمُت کشمیٖرُک اکھ کسان زٔمیٖن بوس کرنُک ارادٕ اسلیے چھِ أسۍ پُرزور گُزٲرِش کران کسان سٕنٛدِ خٲطرٕ دیٖتو اکھ توجہ اس سال تو اب خشک سالی ہے اس سال پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے کسان بہت زیادہ پریشان ہے خشک سالی کی وجہ سے ابھی کچھ مطلب جنوری آ گیا ہے ابھی کچھ برف یا بارش کا کوئی امکان بھی نہیں ہے کسان بہت زیادہ پریشان ہے
किसान ने बार बार गुहार लगाई थी अपनी सरकार से, खासकर जो मरकजी सरकार है, कि कम से कम जो मतलब सेब फॉरेन कंट्रियों से लाया जाता उसको अगर वो बंद करते तो शायद किसान को कुछ हद तक मुनाफा हो जाता। लेकिन वो भी इस पे मतलब कुछ नहीं करते हैं, कुछ एक्शन नहीं लेते हैं। तो अपना हार्टिकल्चर सेक्टर था कश्मीर में, हिमाचल में, उसको अगर वो अच्छे से चलाते तो मुझे लगता है किसान को ये परेशानी का सामना नहीं होता। किसान तो फिर मतलब अब खुदकशी पे आएगा अगर इसके साथ भी ऐसा ही हुआ। कभी फॉरेन से माल आएगा तो यहाँ के मतलब सेब का नुकसान होगा तो फिर किसान को मजबूरन ये पेड़ काटने पड़ेंगे। जो मतलब 25-30 साल का पेड़ है, 30 साल किसान ने उस पे मेहनत किया, अब वो फसल देने के काबिल हो गया, लेकिन अब उसको कुछ नहीं हासिल हो रहा है। कभी NH-44 के रोड की बंद होने की वजह से किसान को नुकसान हुआ, कभी चालाबारी की वजह से नुकसान हुआ, तो किसान अब मजबूर है, मतलब कहाँ से लाएगा, कहाँ से खाएगा। किसान अब मजबूर है ये पेड़ काट के दोबारा से धान का मतलब प्रोग्राम बनाने का। धान से तो कुछ ना कुछ मतलब चलो बच्चों को अपने खाना ही खिलाएगा, चावल ही मिलेगा। जीशान अशरफ बस रोजान अरब कलगाम पत्म वरी ते हॉर्टिकल्चर सेक्टरस नौकसान गो ूंट तैयार पे पे डूंट अम सो नौकसान तो मरकजी सरकार तमो वो करो KCC तुम माफ सा माफ कर यहूस गो नौकसान NH-44 बंद रूद वारिया टाइम अम सो कम से कम 200 तो 300 करोड़ यहूस नौकसान ज्यादा किसान एफोर्ड कर एप्पल इंडस्ट्री यह पूरी तरह आज अगर वो यह नौकसानस मज चलान। मीडरस में आज महकमे तालीम तरफ कुकिंग मुकाबलुक साइंस करना आमुत यथ मज अल पल 2 हथों खुद ज्यादा कुको शिरकत कर अत मौके पे ये तैयार करना आमत खेन चन वक्त पे मौजूद जिम्मेदारों मुशाहिद कोर तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जे MDM स्कीम तहत यन प्रोग्रामन हंद साइंस करने युत जन यमन लूकन तरबियत फराहम करनस मज ते आसानी सपदे। जो स्कीम है MDM जिसे हम PM पोषण कहा जाता है, ये सरकार के 1995 में शुरू की गई थी, जो आज तक जारी और सारी है। बहुत से स्कूलों में हमारे ये दोपहर का खाना दिया जा रहा है। खास करके हमारे अजला अगर इस ज़िला पुंछ की बात करें, एक दूर दराज और पहाड़ी इलाका है जहाँ बच्चे हमारे गरीब घराने से तल्लुक़ रखते हैं और सुबह जब वो घर से निकलते हैं उनको दोपहर को खाने के लिए कोई चीज़ मैसर नहीं होती। तो सरकार की तरफ से एक बड़ा बेहतरीन कदम था कि जहाँ मिड डे मील दोपहर का खाना दिया जा रहा है, वहाँ सरकार ने हमारे ये जो बावर्ची कुक हैं लगाए गए हैं, जो 1000 रुपया सैलरी इनको दी जाती है और उस पर ये खाना बेहतरीन करके तैयार करके दिया जाता है। वही एक तरबियत का एक प्रोग्राम रखा गया था यहाँ कि किस तरह बर्तन को साफ किया जाएगा, किस तरह बच्चों को साफ सुथरा खाना दिया जाएगा और किस तरह जो मीनू के मुताबिक जो सरकार की तरफ से हमें अलर्ट हुआ है वो किस तरह बच्चों को प्रोवाइड किया जाए। जी डिस्ट्रिक्ट पुंछ के तमाम सरकारी अदारों में क्योंकि MDM जो है वो 8 तक बच्चों को दिया जाता है, दोपहर का खाना दिया जाता है और इस खाने की क्वालिटी को जज करने के लिए डिस्ट्रिक्ट में एक शेड्यूल निकाला है और उसी शेड्यूल के तहत आज 3 जनवरी को मेंढर जोन के तमाम स्कूलों के सरकारी स्कूलों के कुक्स को यहाँ मदऊ किया गया है और उनको अच्छा खाना बनाने के लिए एक तो तरबियत समझ लें या उनको बेहतरीन खाने की हौसला अफजाई के लिए हमें एक कंपटीशन रखा है और अभी खाना पका रहे हैं और जजेस को हमने ये काम अलाट किया है, डेजिग्नेट किए हैं जजेस। तो जैसे ही वो पोजीशन वो जाहिर करेंगे तो फर्स्ट जो आएगा इसमें बेहतरीन खाना बनाने के सिलसिले में उसको 1000 रुपया और सेकंड थर्ड को 500 रुपया दिया जाएगा। इस पूरे मकसद का यहाँ बनाने का यही मकसद रहेगा कि हमारे बच्चे जो मैक्सिमम गुर्बत ज़्यादा इलाकों के बच्चे हैं, पहाड़ी इलाके के बच्चे हैं, उनको अच्छा खाना सर्व किया जाए और अच्छे खाने के साथ साथ उनकी तरबियत जो है वो बेहतर होगी क्योंकि एक अच्छा खाना जो है उसी के साथ अच्छी तरबियत हो पाएगी, उसकी अच्छी जहनी और जिस्मानी नशोनुमा होगी जिससे तालीम में बेहतरी आएगी और दिन दिन जो है बच्चा अच्छी तालीम हासिल कर सकेगा। तो आज जोन मेंढर और बालाकोट में ये कंपटीशन हुआ है वो जारी है और इससे हम समझते हैं कि जो खाने का जो सिलसिला है
اس میں بہتری آئے گی، اچھے سے اچھا کھانا جو ہے وہ بچوں کو پرووائڈ کیا جائے گا، اور جو سرکار کی یہ سکیم ہے اس کو بہتر طریقے سے امپلیمنٹ کرنے کے لیے یہ ایک جنوبی کشمیر ہندس ترال قصبس مز یہ کیا وری برہ منی سیکٹریٹ عمارت تعمیر کرنس حوالہ کام شروع کرنا آئی، تاہم چھنہ آز تام عمارت مکمل کرنا آمت یم کن مقامی لوکن مز مویوسی پود سپزمز۔ مقامی لوکو طرف سرکارس مانگ کرنا آمت زی عمارت مکمل کرنس حوالہ گژھن سنجیدہ قدم تلنہ ین یت زن عام لوکن راحت واتہ۔ لیکن بدقسمتی سے 2017 کے بعد اس پر 30% کام، اس کے بعد کوئی کام نہیں ہوا۔ جب ان کو آج بولتے ہیں کہ آپ آگے کام کی کس کا اپروول نہیں، جب اپروول نہیں تھا تو پھر آپ نے کام کیسے کیے تھے؟ ایک بات۔ دوسری بات، چونکہ 2017 میں جو آج یہاں کی موجودہ حکومت ہے جو آج کہتی ہے کہ ہم یو ٹی میں ہیں، یو ٹی میں ہمیں کام کرنے نہیں دیتے، لیکن بھائی 2017 سے لے کے 2019 تک آپ کہاں تھے، کہاں سوئے ہوئے تھے؟ جبکہ یہاں مطلب پی ڈی پی کی حکومت تھی۔ مجھے کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، نہ میں کسی کو ذاتی طور پر اٹیک کرنا چاہتا ہوں، بلکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 2000 پی ڈی پی کی حکومت یہاں فل میجارٹی میں رہی، لیکن کیا ہوا؟ 2 بار 10 سال یہاں پی ڈی پی کا ایم ایل اے صاحب تھا، کیا کیا آپ نے؟ اس کے بعد نیشنل کانفرنس کی بھی حکومت رہی، لیکن انہوں نے اس ترال کو پوشیدہ چھوڑ کر اللہ کے رحم کرم پر چھوڑا، جس کی وجہ سے آج بھی یہاں کے لوگوں کو بہت تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں۔ اس کے بارے میں ہم اپنے گورنر جناب ایل جی منوج صاحب سے اور دیش کے وزیر اعظم جناب نریندر بھائی مودی صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ سر، جو یہ ترال ڈسٹرکٹ ہے، سب ڈسٹرکٹ ہے، یہاں منی سیکٹریٹ نہ ہونے کی وجہ سے یہاں کے اس علاقے کے تمام گاؤں کے لوگوں کو بہت پریشانیاں اٹھانی پڑتی ہے۔ سر، اس لیے آپ اس میں ذرا غور کر کے اس کو تعمیر کرائیے۔ اگر پہلے ہی آپ کہتے ہیں کہ اپروول نہیں تھا تو پھر کس قانون سے آپ نے یہاں بلڈنگ بنائی اور کیا کہتے ہو؟ اس لیے آج ہم اپنے گورنر منوج صاحب سے اور ڈپٹی کمشنر جناب بشارت قیوم صاحب سے بھی اور اپنے دیش کے وزیر اعظم جناب مودی صاحب سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ سر اس پر کام جلدی کی جائے۔ ممبر اسمبلی حویلی اعجاز احمد جان سندس صدارتس مز آز محکمہ دیہی ترقی ہز میٹنگ سپزم، یت مز محکمہ کے ذمداروں علاوہ عوامی نمائندوں تو مقامی لوکو شرکت کر۔ ات موقع پہ یہ حلقہ انتخابس مز تعمیراتی کامین حوالہ جائزہ ہناو، تت ممبر موصوفن وونمت یم وری حلقہ انتخابس مز محکمہ دیہی ترقی طرف تھکن لائق کام کرنے آمت یم ست عام لوکن راحت واتہ، یل زن تمو وون موجودہ حکومت طرف عام لوکن راحت واتناونس حوالہ کیا قدم تلنہ آمت یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین۔ آج کی جو اس سال کی میں نے ان کی گراؤنڈ پہ ریالٹیز دیکھی، اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ پنچایت ڈپارٹمنٹ کو بھی اب ہمیں پیسہ جو ہے وہ ایکسٹرا ڈالنا پڑے گا اور ان سے کام کروانے پڑیں گے۔ اس کے لیے میں ہمارے شکیل صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی قیادت میں ڈسٹرکٹ پنچ میں بڑا اچھا کام کیا، اور اوورآل اگر آپ کو بات کروں تو یہ اوپر سے پرفارمنس سیکرٹری صاحب کی بڑی اچھی پرفارمنس ہے، انہوں نے بھی ریویو لیا ڈسٹرکٹ کے لیے اوپر لیے، اور سیکرٹری صاحب کی بڑی کاوشیں ہیں، اور میں سیکرٹری صاحب کا بھی آج شکریہ ادا کرتا ہوں آج کی میٹنگ کا، کیونکہ یہ جو گراؤنڈ سے جڑا ہوا ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو اگر اتنا بہترین بنایا، یہ ٹاپ لیول سے بنتا ہے تبھی نیچے جو ہے اس کی پرفارمنس آتی ہے۔ بہترین کام وہاں پہ کیا ہوا، کچھ ہم نے جو سجیشنز ڈپارٹمنٹ کو دی، جو پرابلمس تھی وہ رکھی، ایگزین صاحب نے بھی اپنی پرابلم بتائی۔ میڈیا کے حوالے سے کہنا چاہوں گا، ایک ایگزامپل کے طور پہ بتاؤ، 57 بلو کسی نے ٹینڈر ڈالا ہے، اب 57 بلو وہ ہو گیا 18% جی ایس ٹی اگر اس کا کاٹ لیں تو کیا ایک 10 لاکھ روپے کا کام 2-2.5 لاکھ میں ہو سکتا ہے؟ اور اس کے بعد کچھ ایسے کانٹریکٹرز ہیں جنہوں نے کام ڈال دیا ہے، بلو ڈالا ہے، اور اب وہ کام کرنے کے لیے آ نہیں رہے ہیں۔ اس کے لیے آج ہم نے ایک فیصلہ کیا ہے، میں نے ایگزین صاحب کو کہہ دیا ہے، میں نے اے سی ڈی صاحب کو کہا اور کنسرن ویڈیوز کو کہا ہے کہ جہاں کہیں بھی ایسے لوگ ہیں جو لوگوں کے کام میں کمی کر رہے ہیں اور یہ جو پیسہ سرکار دے رہی ہے اس کو یوز نہیں پراپر کر رہے، ان کانٹریکٹرز کے خلاف جو ہے ہم کارروائی کریں گے، اور آپ دیکھیں گے ود ان اے ڈیز جو ایسے کانٹریکٹر ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو پراپر بلیک لسٹ کیا جائے گا۔ اور خالی بلیک لسٹ تک بات نہیں، میں نے ان کو کہی، میں نے اے سی ڈی صاحب کو کہا کہ آپ ڈی سی صاحب سے بات کر کے جو پراپر ان کے خلاف کارروائی ہے، جس میں وہ یاد رکھیں دوبارہ کوئی ایسا کام نہ کرے کہ ایک چھوٹے چھوٹے کام لوگوں کے پنچایتوں کے جن کو ڈسٹرب کرتے ہیں، جن کی حالت خراب کرتے ہیں، اس کے اوپر کارروائی ہو۔ میں
सारे डिपार्टमेंट को मुबारकबाद देता हूँ, इनके साथियों को मुबारकबाद देता हूँ, जितने यहाँ पे प्रोमिनेंट आए हुए लोग उनको भी मुबारकबाद देता हूँ कि आज जम्मू कश्मीर के अंदर तकरीबन 10 साल के बाद हवेली कॉन्स्टिट्यूंसी में एक डिपार्टमेंट की मीटिंग हुई जिसमें सजेशंस जो है वो मैक्सिमम पंचायतों, मैं नहीं कहूँगा ऑल पंचायत, लेकिन मैक्सिमम पंचायत के जो हमारे प्रोमिनेंट लोग थे, एक्स सरपंचेस या पंचेस से, उनकी गाइडलाइन हमने ली, उनसे सजेशंस ली। यही एक इलेक्टेड गवर्नमेंट का जो है वो ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट है और मैं आज की डेट पे जनाब उमर अब्दुल्ला साहब को भी मुबारकबाद देता हूँ, हमारे मेंबर पार्लियामेंट जनाब मियाँ अल्ताफ़ साहब को मुबारकबाद देता हूँ। और मियाँ अल्ताफ़ साहब से भी मेरी 2-3 बार बात हुई, उन्होंने भी मुझे ये कहा कि आप कंटिन्यूसली जो रिव्यू लीजिए। हमें अभी जो ऑनरेबल एमपी साहब ने दिशा की मीटिंग ली उसमें भी हमने काफ़ी रिव्यू लिया और उसके बाद काफ़ी फ़र्क पड़ा। और ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब से भी मैंने गुजारिश की है कि वो पुंछ का एक टूर रखें 2 दिन का या 3 दिन का, जिसमें हम ग्राउंड पे ब्लॉक लेवल पे जो है शुमाली कशीर हंदिस करनास मज आज ACR कपवर सदस सदारतस मज 7 जनवरी तकरीब हवाले जायज़ मीटिंग साज कर आमुत यथ तमाम महकमन हिंदो जिला अफसरों शिरकत कर। अत मौके पे ये कर वाले इंतजाम हज साम हनाई तत मुमताज अहमद पीरन वोनमुत ज तकरीब हवाले यन मीटिंगन साज कर युत जन अत तकरीब में शिरकत कर वाले लूकन कुन किस्म मुश्किल वेतरन पेन। ये जन तमो प्रश्न आमत सवाल जवाब दिवान वोन जिले तरक्याती कमिश्नर कपवर करना टंगदार तो दमिन इलाकन हवाले गए हिदायत जारी करमित इन इलाकन मज गन तमाम इंतजाम मुकम्मल करने युत जन वंद कालस दौरान आम लूकन कुन किस्म मुश्किल वेतरन पेन। आज का हमारा जो यहाँ पे रिव्यू मीटिंग था वो 26 हमारा जनवरी अभी अप्रैल आ रहा है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में हमने यहाँ पे सब डिवीजन लेवल की एक मीटिंग की है। तो डिप्टी कमिश्नर कुपवारा की हिदायत पे मैं आज यहाँ पे इस मीटिंग को चेयर कर रहा था। तो जितने भी हमारे SOPs बने हैं इस इवेंट के हवाले से, तो उनको ही थोड़ा रिट्रीट कर दिया कि हाउ वी विल मेक दिस प्रोग्राम ए सक्सेसफुल। तो जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, R&B हैं, PDD PHE है या हमारे फायर सर्विस, तो सबों को जितना भी जिसके हद इख्तियार में है इस इवेंट को कलरफुल बनाने के लिए, तो उसके लिए हमारी आज की ये मीटिंग यहाँ पे जी उस कॉन्टेक्स्ट में ऑलरेडी हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब ने एक डिटेल्ड मीटिंग ली है और उस कॉन्टेक्स्ट में जितने भी हमारे मुश्किलात हैं, जैसे कि रोड के चलते हुए हमारे कुछ इश्यूज़ यहाँ रहते हैं, तो मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूँ। हमारी गायनेकोलॉजिस्ट की यहाँ पे बड़ी प्रॉब्लम रही थी, तो आज ही उन्होंने भी ज्वाइन कर दिया, तो उनको भी डिप्यूट कर दिया यहाँ पे। नाज़रीन खबरनामा तुम रूजू गुलिस्तान न्यूज़ वुचान, मे दियो इजाज़त, खुदा सवाल।